दारुसुरूर एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी बरहानपुर की फकरी पेशकश जश्न जमील असगर ऑल इंडियन मुशायरा व सेमिनार। जमील असगर साहब के मजमू कलाम का इजरे के मौके पर ऑल इंडियन मुशायरा व सेमिनार का इनेकाद किया गया 21 अक्टूबर 2022 बरोज जुम्मा बामुकाम मोमिन जमात खाना बरहानपुर, जिसकी सदारत आली जनाब शाह परवेज सलामत साहब ने की। वही सेमिनार की निजामत शोहरत याफ्ता शायर शऊर आशना साहब ने की। मुशायरे की निजामत ताहिर नक्श ने की। सेमिनार के कन्वीनर रहे तनवीर रजा बरकाती। वहीं पे मुशायरे के कन्वीनर जाहिर अब्बास रहे। बुरहानपुर शहर उर्दू अदब के लिए पहचाना जाता है। यहाँ पे किताबों का इजरा होना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जमील असगर साहब ने 21 अक्टूबर 2022 को एक नहीं बल्कि 3 बड़ी बड़ी किताबें उर्दू दुनिया अदब को पेश की, जिसमें मजमूए नात परवरदिगार बोलता है, मजमूए गज़लियात लहू टपकता है, मजमूए मज़ामीन पास व हर्फ अल्फाज जैसे किताबें शाये की, जिसके देखते हुए दारुसुरूर बुरहानपुर के अदबी आफ्ता लोगों ने उस्ताद जमील असगर साहब का इस्तकबाल किया। आइए मैं इस मौके पर एक ऐसे शायर से आपकी मुलाकात करवाऊं कि जिसे नाते रसूल पढ़ने के तुफ़ैल में अजमेर शरीफ की एक महफ़िल में हज करने का इनाम व इकराम मुयस्सर आया, और वहाँ के बानियान मुशायरा ने और वहाँ के मुंतज़िमीन मजलिस ने जनाब अफजल मंगलोरी को उनकी उम्दा नात पर उन्हें ये एज़ाज़ बख्शा कि वो मुंतज़िमीन मजलिस से अपने ख़र्च से उन्हें हज करवाया। और आज ये हमारे लिए भी सआदत की बात है कि अफजल मंगलोरी साहब हमारे दरमियान में जलवा अफरोज़ हैं। आइए हम उनसे मुलाकात करते हैं और उन्हें इस शेर के साथ दावत देते हैं, इस शेर के साथ दावत सुखन देते हैं कि न भाग अहद जदीदा के फ़लसफ़ों की तरफ, सुकून दिल है मोहम्मद की सुन्नतों की तरफ। न भाग अहद जदीदा के फ़लसफ़ों की तरफ, सुकून दिल है मोहम्मद की सुन्नतों की तरफ। और कसम खुदा की दुखों से नजात मिल जाए अगर ज़माना चले उनके रास्तों की तरफ। मैं इन अशार से गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरम जनाब अफजल मंगलोरी साहब से माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी खूबसूरत नात से हमारे सामईन के क़ुलूब को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाएँ, हमारी महफ़िल का वक़ार बुलंद फरमाएँ। जी जी, इत्तफ़ाक़ से हज का महीना था और हज में 20 रोज़ थे, और ये कैफियत देखिए, कुदरत ही ये नात हुई और अल्लाह ने बुला लिया। मकबूलियत ये होती है। इंशाअल्लाह आप भी ये वादा रहा कि बारगाह रिसालत में ज़रूर हाज़िरी देंगे अगर आपने नहीं दी है अब तक। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। गुनाहगार हूँ दर पे अपने बुला लो, गुनाहगार हूँ दर पे अपने बुला लो, खुदाई के दाता मदीने के वाली। क्या बात है। गुनाहगार हूँ दर पे अपने बुला लो, खुदाई के दाता मदीने के वाली, करम की नजर मुझ पे लिल्लाह डालो, खुदाई के दाता मदीने के वाली, करम की नजर मुझ पे लिल्लाह डालो। और भटकता हुआ दर बदर फिर रहा हूँ, गुनाहों की लग़ज़िश है और गिर रहा हूँ, भटकता हुआ दर बदर फिर रहा हूँ, भटकता हुआ दर बदर फिर रहा हूँ, गुनाहों की लग़ज़िश है और गिर रहा हूँ। संभालो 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 संभालो, खुदाई के रहबर
مدینے کے والی گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا. اور یہ شعر سماعت فرمائے استاد لطیف صاحب. گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا. بہت شکریہ. تمہارے ہی در کا مجھے آسرا ہے, تمہارے ہی ٹکڑوں پہ پلنا روا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تمہارے ہی در کا مجھے آسرا ہے, تمہارے ہی ٹکڑوں پہ پلنا روا ہے. سگے پنج تن ہوں مجھے تم ہی پالو, سگے پنج تن ہوں مجھے تم ہی پالو. خدائی کے داتا مدینے کے والی کرم کی نظر سبحان اللہ, سبحان اللہ بھائی. اللہ ڈالو. خدائی کے داتا مدینے کے والی. جو اس انداز میں داد دے رہے ہیں وہ بھی بہت خوب ہے, اور آپ لوگ بھی سبحان اللہ اور الحمدللہ کے نعرے بلند کیجئے. بہت خوبصورت نعت افضل منگلوری صاحب پڑھ رہے ہیں. برائے کرم اس خاموشی کو توڑ دیجئے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت منمک ہو کے سن رہے ہیں. گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا لو. اور وہ شعر میں مختصر کر رہا ہوں, وہ شعر جس پر یہ نعت کا ٹکٹ حج کا ٹکٹ مجھے عطا ہوا, اور میری زندگی کا سب سے بڑا اعزاز, شاید اس سے بڑا دنیا کا کوئی اعزاز نہیں ہو سکتا. سماعت فرمائیں. اور حج کا مہینہ ہے, اور بارگاہ غریب نواز میں رات کے 2 بجے ہوئے ہیں. اور یہ شعر اتفاقاً بس ایک کیفیت تھی, کبھی بتاؤں گا میں آپ کو انشاءاللہ, کہ بلاتے ہو سب کو ہی ہر سال آقا, آیا تم پہ ہے سب میرا حال آقا. کیا کہنے. واہ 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 واہ. بلاتے ہو سب کو ہی ہر سال آقا, آیا تم پہ ہے سب میرا حال آقا. میرا قرۂ بخت بھی اب نکالو, کیا بات. میرا قرۂ بخت بھی اب نکالو. کیا کہنے. خدائی کے داتا مدینے کے والی کرم کی نظر مجھ پہ للہ ڈالو. اور یہ مقطع سماعت فرمائیں افضل منگلوری کا, اپنی دعاؤں سے نواز دے. اس کے بعد تو کئی مرتبہ در رسول پر حاضر ہوئی. اللہ نے ایسا کرم کیا کہ انڈین ایمبیسی کی طرف سے بھی اور مختلف مشاعروں میں بھی وہاں جانے کا ملا موقع. لیکن پہلی بار ایک بزرگ تھے عارف میاں صاحب, سلطان محمد عارف صاحب, ان کی دعا تھی. انہوں نے کئی سال پہلے مجھے کہہ دیا تھا, تمام شعراء راحت بھائی بیٹھے ان کے سامنے. اتفاقاً بعد میں وہ بات یاد آئی, جیسا آپ نے فرمایا کہ بزرگوں کا نکلا ہوا کوئی قول اللہ تعالیٰ سچا فرما دیتا ہے, اس کی ذہن بن جاتا ہے, اس کی زبان بن جاتا ہے. مقطع سنیے گا. ارشاد. گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا لو. ایک شعر اور یاد آ گیا. لیے بخت تاریک جاؤں کہاں میں, مجھے لے لو بس اپنی حفظ و امان میں. لیے بخت تاریک, ایک دفعہ سبحان اللہ زور سے کہہ دیے سب لوگ. ہاں ماشاءاللہ سب سن رہے ہیں. لیے بخت تاریک جاؤ کہاں میں, مجھے لے لو بس اپنی حفظ و امان میں. میرے کاسہ دل میں بھی نور ڈالو, میرے کاسہ دل میں بھی نور ڈالو. خدائی کے داتا
مدینے کے والی کرم کی نظر مجھ پہ للہ ڈالو. خلیل صاحب آپ ٹوپی کا فیض ہے, مقطع سن لیجیے گا. مقطع عرض کر رہا ہوں. ارشاد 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 علی. لطیف صاحب کہاں ہیں؟ ہاں ادھر بازو میں بیٹھے ہیں. گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا لو. ہر ایک خواب پائے گا تعبیر اکمل, میری زندگی کا وہ دن ہوگا افضل. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا کیفیت ہے افضل میں. واہ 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 واہ. ہر ایک خواب پائے گا تعبیر اکمل, میری زندگی کا وہ دل ہوگا افضل. بلائیں گے جب دیکھنا دنیا والوں خدائی کے داتا مدینے کے والی کرم کی نظر مجھ پہ للہ ڈالو. خدائی کے داتا خدائی کے رحم مدینے کے والی گناہگار ہوں در پہ اپنے بلا لو. السلام علیکم. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. محترم جناب افضل منگلوری صاحب بارگاہ رسالت مآب میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کر رہے تھے. حضرات ہم نے دیکھا کہ انہیں ان دنوں کی یاد آ گئی جب انہوں نے در اقدس پر حاضری دی تھی.